अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज पंजाब की तारीख में एक बहुत अहम दिन है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आज सीएम का इंतखाब होना है और आमने सामने इस वक्त हमज़ा शहबाज और परवेज़ इलाही साहब हैं। परवेज़ इलाही साहब की अपनी काफ़ लीग है, लेकिन वो इस वक्त पीटीआई के सपोर्टर हैं और पीटीआई ने उनको नॉमिनेट किया है अपने सीएम के तौर पर। तो देखते हैं कि आज का फ़ैसला कुन मरहला किसके हिमायत में जाता है, आज कौन सीएम की सीट पर बैठता है। उससे पहले हम देखते हैं कि दोनों तरफ से एक इल्ज़ामात का सिलसिला जारी है। दोनों तरफ से इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं कि हमारे कैंडिडेट को, हमारे वोटर्स को, हमारे जो एमपीएस को ख़रीदा जा रहा है। दोनों तरफ से बोलियां भी लग रही हैं, लेकिन एज़ यूजुअल इसमें पेश पीटीआई नज़र आती है हमें, जो कि इनका एक वतीरा भी है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उनका एक ये वतीरा भी है कि जब इलेक्शन हो रहे थे तो इलेक्शन कैंपेन में भी उन्होंने धांधली का शोर मचाना शुरू कर दिया था। उन्होंने, उनके तमाम हवारियों ने, फवाद चौधरी, शहबाज गिल, और बस आप नाम लेते जाएं, हर एक के मुँह पर ये अल्फाज थे कि धांधली होगी। इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो में आगे हैं, इदारे सपोर्ट कर रहे हैं। और फिर हुआ क्या, फिर आप सबके सामने है कि उनको ही एक अच्छी खासी उन्होंने लीड से पंजाब का इलेक्शन जीता और नून लीग को अच्छी खासी उन्होंने शिकस्त दी। काफ़ी अजीमत का सामना उठाना पड़ा नून लीग को। इसमें कहा जा रहा है कि नून लीग के कुछ अपने इंतज़ामी मसाइल भी थे, इंतज़ामी मामलात भी थे, जिसकी वजह से उनको ये इतनी बुरी पंजाब में मार पड़ी है। चलें, बहरहाल आज के मामले पर आते हैं। आज चूँकि सीएम का इलेक्शन है तो दोनों तरफ से रस्साकशी जारी है। दोनों ने अपने अपने जो उम्मीदवार हैं, जो अपने जो एमपीएस हैं, उनको अलग अलग होटलों में रखा हुआ है कि कोई किसी के हाथ से स्लिप ना हो जाए। तो अब देखते हैं नाजरीन क्या सिलसिला बनता है, कैसे ये बेल मंडी चढ़ती है। लेकिन हम देख रहे हैं कि एज़ यूजुअल जैसे इलेक्शन के टाइम पे भी इमरान खान साहब ने इल्ज़ामात की बारिश आयद कर दी थी, इसी तरीके से अब भी उनकी तरफ से इल्ज़ामात जारी हैं और इमरान खान साहब अखलाकियात का दर्स दे रहे हैं और ख़ूब सोशल मीडिया पर एक कैंपेन जारी है इस मामले में कि लोगों को घर से निकाल के घसीटो, ये करो, वो करो, और जो आज बिकेगा उसके घर में घुस के उसको मारा जाए। ये बहुत बुरी तरीके से एक सोशल मीडिया पर कैंपेन जारी है। और ख़ुद इनके लीडर इमरान खान साहब ने अपने एक स्पीच में, जो कि ऑलरेडी वो एक वज़ीर-ए-आज़म तो फ़िलहाल नहीं है, लेकिन वो जब से वज़ीर-ए-आज़म की सीट से उतरे हैं, उनका ये महबूब मशगला कि आए दिन टीवी पर आना और एक साइड पर पाकिस्तान का झंडा, दूसरे साइड पर पीटीआई का झंडा लगा के ख़ुद बीच में वज़ीर-ए-आज़म की सीट पर ऐसे बैठते हैं कि जैसे वो समझते हैं कि मैं अभी तक वज़ीर-ए-आज़म हूँ। बहरहाल उन्होंने अपनी एक तकरीर में कहा कि अगर वोटों की ख़रीद फरोख्त हुई तो जो होगा उसका ज़िम्मेदार मैं नहीं हूँगा। यानी कि उन्होंने एक अपने जो सपोर्टर्स हैं उनको एक इशारा दे दिया है कि अगर कोई ऐसा मामला होता है तो आप निकलो और खूब जलाओ, गिराओ, तोड़ फोड़ ये वाला समा करो। तो और दूसरी तरफ वो ये बात भी करते हैं कि जिसका मैंडेट है उसको मिलना चाहिए, उसको और हम देखते हैं कि जो उनके सपोर्टर्स हैं, सहाफ़ी तो खैर उनको कहना नहीं चाहिए, अब उनको पीटीआई का सपोर्टर ही कहना चाहिए। वो भी व्लॉग इस पर बहुत कर रहे हैं कि ये कोई अखलाकियात नहीं है, बहुत उनका अखलाकियात याद आ रही है। तो मुझे जहन में जब मैं अखलाकियात की बातें सुनती हूँ इमरान खान के बारे में तो मुझे हंसी आ जाती है। हंसी इसलिए कि एक वो वक्त था कि जब सेनेट की सीट पर इलेक्शन हो रहे थे तो इन्होंने इमरान खान साहब ने अपना एक सेनेटर मुंतखब करने के लिए, चेयरमैन का सेनेट मुंतखब करवाने के लिए उन्होंने शोर मचा दिया था कि ओपन बैलेट हो। क्यों मचाया था शोर? क्योंकि उनको पता था कि अंदर गेम कौन सी हो रही है। इसी तरीके से हम जब देखते हैं कि पंजाब में जब 2018 के इलेक्शन हुए थे तो हमज़ा शहबाज का पंजाब में मैंडेट था। देखा जाए तो उनकी उस वक्त वज़ारत आला बन रही थी, सीएम वो बन रहे थे, लेकिन क्या हुआ था, जितने भी आज़ाद उम्मीदवार थे उन सबको पैसे दे देकर अपने साथ मिलाया गया। जहांगीर तरीन साहब का जो मशहूर है कि उनका जहाज़ उगता है, तो उस वक्त भी उनका जहाज़ उगा और उन्होंने जितने आज़ाद उम्मीदवार थे और कुछ PMLN के बेज़मीर जो थे वो एमपीएस, उनको अपने साथ मिला के उन्होंने अपनी ज़बरदस्ती की, उन्होंने अपनी हुकूमत कायम की। क्या उस वक्त उनको नहीं ख्याल आया था कि इस वक्त हमज़ा शहबाज का मैंडेट मिला है तो उनको सीएम बनने का मौका देना चाहिए? लेकिन उस टाइम ये भूल गए।
ان کو اخلاقیات کی باتیں اس وقت یاد آتی ہیں جب ان کا اپنا معاملہ ہو، جب ان کی اپنی سیٹ گرم نظر آتی ہے تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ اب اخلاقیات بھی کسی چڑیا کا نام ہے. اور لیکن جب یہ دوسروں کے حق میں ڈاکہ ڈالتے ہیں تب وہ اس بات کو بھولے ہوتے ہیں کہ یہ دوسرے کا حق ہے، دوسرے کو مینڈیٹ ملا ہے، اس کو بھی موقع دینا چاہیے. اس ٹائم یہ بھول جاتے ہیں. اور بہت سی باتیں ہیں اگر اخلاقیات کی وہ بات کرتے ہیں. اسی طریقے سے جیسے ابھی میں کل پرسوں ایک فیس بک پہ پوسٹ لگائی ہوئی تھی ان کے ایک بلاگر نے، وہ کہہ رہے تھے کہ اگر کوئی ایسا کام کرے تو اس کے گھر میں گھس کے مارو، اس کو کھینچو گھسیٹو. اب اندازہ کریں سیاست میں یہ دن دیکھنا اور یہ وقت آنا رہ گیا کہ اب یہ تو میں اسی بات کا ناظرین مجھے بس دکھ ہے کہ بے شک عمران خان پی ایم بن جائے، سی ایم بن جائے، جو بھی مرضی پریزیڈنٹ بن جائیں، جو مرضی بن جائیں، لیکن بننے کے بعد پیچھے جو ان کے فالوورز ہیں، جو عوام ہیں جن کو وہ پریچ کرتے ہیں اپنی تقریروں کے تھرو، وہ ان کو کیا سکھا رہے ہیں؟ جلاؤ، گھراؤ، مارو، 2 نمبر طریقے سے سیٹ حاصل کرو، دوسرے کا مینڈیٹ چھینو، یہ سکھا رہے ہیں ناظرین وہ اپنے فالوورز کو. بس دکھ اسی بات کا ہے، ورنہ میری ان سے کوئی ذاتی اناد، کوئی ذاتی دشمنی تو سچ ہے نہیں. لیکن چلیں بہرحال کہا جاتا ہے یہ سیاست ہے اور سیاست اسی کا نام ہے. جیسے کہ ایک مشہور کوٹ ہے کہ ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار. تو یہاں پہ سیاست میں جو وار چل رہی ہے اس میں بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ سب کچھ فیئر ہے، بس کسی طریقے سے آپ نے اقتدار کی کرسی پر براجمان ہونا ہے. تو وہی ہم آج دیکھتے ہیں کہ مختلف اس وقت آ رہا ہے سامنے شامل آ رہی ہیں. کوئی کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس ایم پی ایس کی پوری تعداد ہے، اور کوئی کہہ رہے ہیں کہ حمزہ شہباز کے پاس ایم پی ایس کی پوری تعداد ہے. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سلسلے میں زرداری صاحب نے بھی کل ایک دن میں 2 دفعہ چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملنے کے لیے گئے ہیں. پہلی دفعہ جب وہ ملنے کے لیے گئے تو شجاعت حسین صاحب کو انہوں نے قائل کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن وہ خاندانی وزادار انسان ہیں تو انہوں نے بھی اپنی قافلی کو سپورٹ کرنے اور پرویز الہی کو سپورٹ کرنے کا اندیا دیا. پھر انہوں نے کوشش کی کہ وہ پرویز الہی صاحب سے ملاقات کی جا سکے، تو ان کا انتظار کرنے کے بعد وہ واپس چلے گئے. تو جب وہ واپس گئے تو ابھی راستے میں ہی تھے کہ پتہ چلا کہ پرویز الہی صاحب اور ان کے بیٹے مؤنس الہی اپنے گھر پہ موجود ہیں. تو وہ دوبارہ وہاں سے پلٹے ہیں اور دوبارہ ان سے ملنے کے لیے ان کے گھر گئے ہیں، اور جناب پرویز الہی صاحب اور ان کے بیٹے نے زرداری صاحب سے ملنے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ یہ سمجھ رہے ہیں اور کوئی اس سمجھنے میں کوئی غلطی بھی نہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ کینڈیڈیٹ کے وزیر اعلیٰ کے سیٹ کے لیے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہوں گے اور حمزہ شہباز کے لیے کوئی فیور مانگ رہے ہوں گے. تو اس چیز کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ میرا خیال ہے انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ ہم جب تک یہ انتخابات نہیں ہو جاتے ہم آپ سے ملاقات نہیں کر سکتے. تو زرداری صاحب تو اپنی پوری کوشش کر کے چلے گئے ہیں. اب آپ دیکھتے ہیں آج کیا سلسلہ نکلتا ہے. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو پی ٹی آئی ہے ان کو تھوڑی سی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہائی کورٹ میں جا کر. انہوں نے ایک پٹیشن وہاں پہ دائر کی تھی رانا ثناء اللہ کے خلاف، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہو سکتا ہے، ان کا ایک بیان تھا آئی تھنک شاہ زیب خان زادہ کے پروگرام میں، کہ ہو سکتا ہے کہ جو 5 کا فرق ہے حمزہ شہباز اور پرویز الہی کے درمیان میں جو 5 کا فرق ہے وہ 5 اس وقت غائب ہو جائیں، وہ آئیں نہ. اس بات کو لے کر وہ ہائی کورٹ چلے گئے کہ یہ رانا ثناء اللہ صاحب اس طرح کی ایک دھمکی دے رہے ہیں یا پیشگی اطلاع دے رہے ہیں کہ ہم 5 افراد کو غائب بھی کر سکتے ہیں یا اغوا بھی کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں لاہور ہائی کورٹ نے یہ پٹیشن خارج کر دی کہ یہ سماعت کے قابل نہیں ہے. چنانچہ ان کو تھوڑی سی وہاں پہ ہزیمت اٹھانی پڑی ہے. ہزیمت تو ان کو خیر بہت سی جگہ پہ اٹھانی پڑی، لیکن وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ایک بات ہے کہ چکنا گھڑا ہونا، کہ وہ اس چیز کو اگنور کر دیتے ہیں. تو ناظرین اب دیکھتے ہیں کہ آج پھر کیا سلسلہ چلتا ہے. اور عمران خان صاحب پھر ویسے تو اگر دیکھا جائے تو دونوں طرف سے بھی رسا کشی تو جاری ہے. حمزہ شہباز صاحب بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وہ نیکسٹ سی ایم ہوں گے، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب بھی اپنے پورے تمطراق کے ساتھ اس دور میں ہیں کہ اگلے سی ایم تو وہی ہوں گے. بہرحال سی ایم جو بھی بنتا ہے، اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اگر حمزہ شہباز بنتے ہیں تو بھی یہ حکومت چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پی ٹی آئی کے جو لیڈر ہیں، پی ٹی آئی کے فالوورز اور دوسرے جو صاحبان ہیں وہ اس حکومت کو چلنے نہیں دیں گے اتنے آرام سے. اور اگر پرویز الہی صاحب بنتے ہیں تو وہ رانا ثناء اللہ صاحب نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ اگر پرویز الہی صاحب بنتے ہیں تو ہم ان کو کام کرنے نہیں دیں گے. تو دونوں صورتوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ نہ وفاق میں اسٹیبلٹی رہتی ہے اور نہ ہی پنجاب میں اسٹیبلٹی رہتی ہے. اور اس کی چکر میں آ کر
معیشت ہماری دن بہ دن تباہ ہو رہی ہے، اور معیشت کا جو سارا بوجھ ہے، معیشت کی جو ساری، جسے کیا کہتے ہیں کہ سارا جو دباؤ ہے وہ عوام پر آتا ہے، عوام کو سہنا پڑتا ہے، مہنگائی کی صورت میں، پیٹرول بم کی صورت میں، اور مختلف چیزوں کی صورت میں جو چیخیں ہیں وہ بیچاری عوام کی نکلتی ہے۔ تو ہم دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے آگے دعا گو ہیں کہ جو بھی صورتحال ہو، جو بھی سی ایم بنے وہ پاکستان کے حق میں بہتر ہو، اور پاکستان کی جو سیاست ہے اس میں اسٹیبلٹی آئے، اور جو معیشت ہے وہ بڑھے، اور جو پاکستان کے جو حالات ہو رہے ہیں وہ اوپر کی طرف جائیں، اور غریب کو تھوڑی سی سکون ملے، ریلیف ملے۔ امید ہی کر سکتے ہیں، لیکن جو ہمیں جو نظر آ رہا ہے، جو اشارے مل رہے ہیں وہ اس کے اپوزٹ ہیں۔ چلیں بہرحال دعا کو آپ بھی اور ہم بھی، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔